इलाकाई खबरों के हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। यहाँ आपको बराह रास्त ले चलते हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर जो हैं वो इस वक्त बनू के दौरे पर हैं, जिसके मनाज़िर आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। आज इंतहाई एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जो है हुई, जिसके अंदर ये बात बताई गई। ISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस जो के अंदर बताया गया है इस हवाले से कि एक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 10 से 13 सितंबर के अंदर एक अहम बड़े ऑपरेशन किए गए हैं, जिसमें 35 से ज़ायद जो है वो फितनुल खारिज को जहन्नुम वासिल किया गया है, जिसमें 12 जवान भी शहीद हुए हैं। जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर जो है वो दौरा बनू भी पहुंचे हैं और सारी सूरत हाल वो उन्होंने देखी है। सैनिटाइजेशन ऑपरेशन उन्होंने कहा कि अभी तक चल रहा है, क्लियरेंस ऑपरेशन इस वक्त जारी है। जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर भी जो है दौरा बनू इस वक्त पहुंच चुके हैं, जिसके मनाज़िर आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा करेंगे। और यहाँ पर एक अहम इजलास की सदारत भी होगी। मुतालिका आला सतह का इजलास में शिरकत के लिए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर जो हैं वो इस वक्त बनू में मौजूद हैं, जिसके मनाज़िर आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बाजोड़ और जुनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर ये ऑपरेशन किया गया है और जिसके अंदर 13 से 10 सितंबर तक ये ऑपरेशन का सिलसिला जारी रहा और इस बड़े ऑपरेशन के अंदर 35 से ज़ायद फितनुल खारिज को जहन्नुम वासिल किया गया और इसके ऑपरेशन के अंदर जो है वो 12 जवान भी जो है उन्होंने जामी शहादत नोश की है। और वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल इस वक्त जो हैं बनू के दौरे पर हैं, जिसके बराह रास्त मनाज़िर आप हमारी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की दहशतगर्दी से मुतालिक आला सतह का एक अहम इजलास भी होगा। कोर कमांडर पेशावर के इलाके की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने CMH बनू में ज़ख्मियों की अयादत भी की है। नवीद अकबर हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मज़ीद तफसील जानते हैं। नवीद, तफसील बताइएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बनू का दौरा किया है। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने दहशतगर्दी से मुतल्लिक़ अहम और आला सतही इजलास में शिरकत की। छोटे जराये का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल ने जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में 12 बहादुर शोहदा की नमाज़ जनाजा में भी शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि दहशतगर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा और इसमें किसी किस्म का कोई अबहम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले दहशतगर्दों के सरगना और खुलसकार अफगानिस्तान में हैं, उनकी पुष्टनाही हिंदुस्तान कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि अफगानिस्तान को वादा कर दिया गया कि खारजियों और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब कर ले। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान बशीर शामिल हैं, जो अफगानिस्तान से पार आकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हैं। गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान मुकीम अफगान बशिंदों का जल्द इनखला इंतहाई अहम है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तानी कौम दहशतगर्दी के मामला पर सियासत और गुमराह कुन बयानिए को मुकम्मल तौर पर रद्द करती है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था जो भी खारजी और हिंदुस्तान की दहशतगर्द प्राक्तन की सुलझकारी और मामला फहमी की बात करता है वह उन्हीं का आलाकार है और उसे भी उसी जुबान में जवाब दिया जाएगा जिसका वह हकदार है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा के गयूर अवाम, रियासत और अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर हिंदुस्तान की प्राक्तियों के खिलाफ बुनियादी मरसूस की तरह मुतहद हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ मज़ीद मौसर जवाब देने के लिए जो जरूरी इंतजाम और कानूनी इक़दाम करने पड़े वो फौरन करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने बनू CMH में जख्मी की इजाज़त भी की। पेशावर के कोर कमांडर ने इलाके की सिक्योरिटी सूरत पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बनू कंटोनमेंट पहुंचे तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिफ मुनीर ने उनका इस्तकबाल किया। जी नवीद, ये जानना चाहेंगे कि बनू के दौरे के ऊपर हैं फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और उन्होंने CMH का दौरा भी किया है। इन ऑपरेशन के अंदर कितने हमारे जवान हैं जो कि शहीद हुए हैं और ये भी बताइएगा कितने ज़ख्मी हैं जिनकी अयादत की गई है। देखिए जी, 12 बहादुर शोहदा जो है वो दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए उनकी जान जो है वो तो गई है और वो शहीद हुए हैं, जबकि इंतहाई बहादुर लड़े हैं ये लोग। और इसके साथ 35 दहशतगर्दों को इन्होंने ठिकाने लगाया है। ये 2 मुख्य ऑपरेशन थे और बनू में जो जख्मी हैं उनकी तादाद जो है वो उनके बारे में अभी कुछ वाज़ेह तौर पर बताया नहीं गया, लेकिन CMH बनू में वो लोग एडमिट हैं जहां उनका इलाज किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल से आसिफ मुनीर गए हैं उन जख्मियों के पास, उनका हौसला बढ़ाया है, जो बातचीत की है और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जो उनकी कुर्बानियां हैं उसको सराहा है। और इस मौके पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर वादे कर दिया कि खारजियों और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब कर लें। और ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का अफगानिस्तान के लिए बहुत बड़ा पैगाम है कि दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान बशिंदे शामिल हैं जो अफगानिस्तान से पाकिस्तान आकर दहशतगर्दी कर रहे हैं। और ये भी बड़ा अहम है, कहा गया है कि पाकिस्तान मुकीम अफगान बशिंदों का जल्द इनखला
کیا جائے گا، مکمل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے بڑا واضح طور پر اس موقع پر کہا ہے کہ پاکستانی قوم دہشت گردی کے معاملے پر سیاست اور گمراہ کن بیانی کو مکمل طور پر رد کر دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جو بھی خارجی اور ہندوستان کی دہشت گرد پراکتیوں کی صورت کاری کر رہا ہے اور معاملہ فہمی کی بات کرتا ہے، وہ بھی انہی کا اعلیٰ کار ہے اور اسے بھی اسی زبان میں جواب دیا جائے گا جس کا وہ حقدار ہے۔ وزیر اعظم نے واضح کیا کہ پاکستان اور بالخصوص خیبر پختونخوا کی غیر عوام ریاست اور افواج پاکستان کے ساتھ مل کر ہندوستان کی پراکتیوں کے خلاف بنیاد مرصوص کی طرح متحد ہے۔ ان کا کہنا تھا دہشت گردی کے خلاف مزید مؤثر جواب دینے کے لیے جو ضروری انتظامی اور قانونی اقدامات کرنے پڑے وہ فوراً کیے جائیں گے۔ تو اس طرح سے پرائم منسٹر نے بڑا واضح پیغام دیا ہے افغانستان کو بھی، دہشت گردوں کے صورت کاروں کو بھی، اور جو دہشت گردوں سے بات چیت کی بات کرتے ہیں، جو دہشت گردوں سے کسی قسم کی گفتگو کی بات کرتے ہیں، ان کے اوپر بھی بڑا واضح کر دیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی اور ان دہشت گردوں کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ افغانستان پر واضح کر دیا گیا ہے کہ اس کے باشندے، اس کے شہری جو ہے پاکستان میں دہشت گردی پر میں ملوث ہے۔ افغانستان سے کہا گیا اس کی سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے اور ان کو واضح طور پر کہہ دیا گیا ہے کہ یا وہ دہشت گردوں کے فطرال خارج کا انتخاب کر لے یا پاکستان کا انتخاب کر لے۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا پیغام دے دیا گیا ہے اور یہ بڑا پیغام ڈھکا چھپا نہیں بلکہ واضح الفاظ میں دو ٹوک پیغام دیا گیا ہے افغانستان کی پوری حکومت کو، اور وزیر اعظم نے کہہ دیا ہے کہ دہشت گردی کا بھرپور جواب جاری رہے گا اور اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے، اور پاکستان دہشت گردی کرنے والے دہشت گردوں کے سرغنہ اور سلطکار جو افغانستان میں ہیں اور جو ان کی پشت پناہی ہندوستان کر رہا ہے ان کے خلاف بھرپور کارروائی بھی کرے گا۔ جی نوید، آج کے آپریشن کے اندر جتنی بھی تفصیلات سامنے آئی ہیں جس میں 12 جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے، ان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے؟ جی بالکل، نماز جنازہ ادا کی گئی ہے بنو میں، اور وہاں جو نماز جنازہ تھی اس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے علاوہ اعلیٰ عسکری اور سول قیادت شریک ہوئی ہے، اور شہداء کے جو دستے خاکی ہیں وہ ان کے آبائی علاقوں کو روانہ کر دیے گئے ہیں جہاں ان کی تدفین جو ہے پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ہوگی، اور ان شہداء کو پہلے وہاں پہ مقامی طور پر جہاں کی رہنے والے وہاں پہ ان کے نماز جنازہ ادا کیے جائیں گے، اور وہاں پہ ان پہ جسے خاکی جو ہے پاکستان کے قومی پرچم میں لپیٹ کر پورے فوجی اعزاز کے ساتھ، پورے قومی اعزاز کے ساتھ ان کو سپرد خاک کیا جائے گا۔ نوید، دہشت گردی سے متعلق ایک اعلیٰ اجلاس ہوا ہے، اس کے اندر کیا کیا ڈسکشنز ہوئی ہیں، کون کون سے نقطوں کو زیر غور کیا گیا ہے، یہ بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں اس اجلاس کے بعد ہی وزیر اعظم نے یہ کہا ہے واضح طور پر کہ خارجیوں اور ہندوستان کی دہشت گرد پراکتیوں کی صورت کاری اور معاملہ فہمی کی بات کرنے والے انہی کے اعلیٰ کار ہیں اور اسے اسی زبان میں انہیں جواب دیا جائے گا جس کے وہ حقدار ہیں۔ تو یقیناً یہ فیصلہ بھی اسی اجلاس میں کیا گیا ہے، اور یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ پاکستانی قوم دہشت گردی کے معاملے پر سیاست اور گمراہ کن بیانیے کو مکمل طور پر رد کرتی ہے، اور یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ دہشت گردی کے واقعات میں جو افغان باشندے شامل ہیں، جو افغانستان سے پاراگت پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں، غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندے ہیں، ان کا اصلاح یقینی بنایا جائے گا جلد اصلاح۔ تو یہ یقیناً اسی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے، اور اسی اجلاس میں افغانستان کو پیغام دیا گیا ہے کہ خارجی اور پاکستان میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لے، اور دہشت گردوں کے سرغنوں اور سلطکاروں کے حوالے سے بڑا واضح پیغام جو ہے یہ سارا اسی اجلاس میں ساری صورتحال پر غور کیا گیا ہے، فیصلے کیے گئے ہیں، اور یہ فیصلے جو ہیں یہ انہی کی بنیاد پر وزیر اعظم کا یہ جو بیان، جو گفتگو ہے، جو ہم آپ کو ہم اپنے بالکل نوید اکبر، آپ ہمارے ساتھ موجود ہے گا۔ سینئر اینکر پرسن شوکت پراچا نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ شوکت پراچا، کیا کہیں گے؟ انتہائی اہم آپریشن کیا گیا ہے باجوڑ اور جنوبی وزیرستان کے اندر، جس میں 35 جو ہے وہ فتنہ الخارج کو جہنم واصل کیا گیا، اور فائرنگ کے تبادلے میں جو ہے ہمارے 12 جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ جی ہاں، یہ 12 جوان اکٹھے شہید ہو گئے، یہ بذات خود ایک لمحہ فکری ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ نے پولیٹیکل اینڈ ملٹری بوتھ، کیونکہ وزیر اعظم بھی بنو پہنچے ہیں اور آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر سید بھی بنو پہنچے ہیں، تو پرومپٹ ریئیکٹ کیا ہے پاکستان کی قیادت نے۔ یہ بذات خود ایک بڑا پیغام ہے جو آج وزیر اعظم نے دیا کہ افغان قیادت ایک انتخاب کرے، یا پاکستان کا یا خارج کا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ افغان انٹرم گورنمنٹ پاکستان کے ساتھ یہ کہے کہ ہم اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں لیکن پاکستان کو سٹیپ کرنے کی اجازت دیتے رہیں، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں رہ گیا کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ دہشت گرد گروہ کے گروہ وہ چترال سے لے کے بلوچستان تک وہ آخری کونے تک پہنچتے ہیں، لیکن ان سب کی پناہ گاہیں افغانستان میں ہوتی ہیں۔ دنیا کے سامنے بھی پاکستان نے یہ معاملہ رکھا ہے
اور آپ کو معلوم ہے کہ اسی وجہ سے BLA ہو, مجید برگیڈ ہو, یہ TTP ہو, ISK ہو, سب کو دنیا نے دہشت گرد کیا قرار دیا ہے, اور ان کو جو اقوام متحدہ کی پابندیوں کی لسٹ ہے, جس سے لسٹنگ کہتے ہیں, لسٹنگ میں بھی ڈالا ہوا ہے. لہذا ذمہ داری اب افغان حکومت کی ہے. جب یہ دوحہ ٹاکس ہو رہی تھیں, دنیا کو ان لوگوں نے, افغان طالبان نے پلیج کیا تھا کہ ہم اپنی سرزمین ہمسایوں کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. اب اس میں دیکھیں نا, چائنا بھی ہے, اس میں رشیا بھی ہے, اس میں سینٹرل ایشین ریپبلکس بھی ہیں, سب کا کنسرن ہے ٹیررزم کے حوالے سے. یہ میں ہمسایوں کی بات کر رہا ہوں, بالکل, اور لارجر ایکسٹینٹ میں تو پوری دنیا کا کنسرن ہے. یہ فتنہ الخارج ہو یا فتنہ الہندوستان ہو, سب کی پناہ گاہیں افغانستان میں ہیں. افغان حکومت کو یہ ریسپونڈ کرنا چاہیے کہ ایک دوست ملک, ابھی چند ہفتے پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان بھی آیا تھا کہ ان لوگوں کی وجہ سے پوری دنیا نے ہمیں اس وقت تانے دیتی تھی دنیا کے, آپ کے پاس کبھی وہ کہتے تھے حقانی نیٹ ورک ہے, کبھی کہتے تھے کوئٹہ شورا ہے. یہی وہ لوگ تھے جو اس وقت افغان حکومت میں شامل ہیں یا جو افغانستان پر حکمران ہیں. یہی انہی میں سے حقانی نیٹ ورک والے بھی تھے, کوئٹہ شورا والے بھی تھے, لیکن انہوں نے الٹا پاکستان کے خلاف اب یہ ان لوگوں کی اجازت دی ہوئی ہے. تو آج کا یہ جو پیغام ہے, یا پاکستان کے دو بڑوں کا بنو میں جانا, شہداء کے جنازے میں شریک ہونا, دو چیزیں ظاہر کرتی ہیں. نمبر 1 کہ پاکستان کسی صورت بھی اپنے شہیدوں کا لہو نہیں بھولے گا, ٹاپ لیڈرشپ وہاں پہنچی ہے. اور نمبر 2, افغانستان میں دہشت گردوں کے سہولت کار موجود ہیں, افغانستان کو ایکشن لینا ہے. بالکل شوکت پراچا آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. راشد صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہے. سر کیا کہیں گے, ایک دفعہ پھر بھارتی پراکسیز جو ہے اس کا کھل کر سامنے ہوا ہے, اور اس کے اندر ہمارے 12 جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں, 35 جو ہیں وہ فتنہ الخارج کو جہنم واصل کیا گیا ہے. سر بالکل, یہ دیکھیے, یہ لگاتار ایک سلسلہ جاری ہے, ہم پہ حملے لگاتار ہو رہے ہیں, اور 35 خارج کا مارا جانا یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اس سے پہلے دیر میں باجوڑ میں جو آپریشن ہوا, خارج ان کا بہت نقصان ہوا. ہمارے اپنے FC آرمی شہادتیں ہوئیں, اور لگاتار وہ شہادتیں ہو رہی ہیں. بنو, جانی خیل, سیٹلڈ ایریاز جو ہیں, ابھی آگ ادھر تک پہنچ رہی ہے. تو ہمیں اس کا ادراک ہے جو فوجی اور سویلین قیادت کو, اس لیے وہ بس بنو کا آج دورہ بھی انہوں نے کیا ہے. مگر یہ بات عمل کا ہے, عملی کارروائی کا ہے. آگے فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان جو بعد المشرکین ہے, میرا خیال ہے اب اس کو دور ہونا چاہیے. اور اگر یہ صوبے میں جو حکومت ہے وہ اس طرف عمل پیرا نہیں ہوتی, تو ہمیں کچھ اس وقت دیکھنا پڑے گا فیڈرل گورنمنٹ کو کہ کیسے اس کو کمپیل کیا جائے کہ وہ یکسو ہو جائے, کیونکہ ہول آف دا نیشن اپروچ کی ضرورت ہے. پولیسنگ کا جو ویکیوم ہے ان علاقوں میں جو دہشت گردی کی, ہمارا ایڈمنسٹریٹو کمپلیٹ ویکیوم ہے, جوڈیشری ایکٹیو نہیں ہے. یہ تمام عوامل ہیں جنہوں نے ایک انوائرمنٹ کو جنم دیا ہے جس میں یہ آپریٹ کر رہے ہیں. پھر آبادی ہے, اس کو ہم نے اب اگر کوئی بڑا آپریشن ہوا تو اس کو پھر وہ جا کے ہمیں تھوڑا رکھنا پڑے گا. تو یہ ایک بہت مشکل فیصلے ہیں جو کرنے پڑیں گے. افغان حکومت پہ ہم توقع نہیں کر سکتے کہ وہ اس سے نبات آزما ہوگی, نہ اس کی کیپیبلٹی ہے, نہ اس کی ول. وراثتی سوچ کے حامل وہ لوگ نہیں ہیں, اور وہ نظریاتی طور پہ ان کی آہنگی ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ساتھ, جس میں TTP بھی شامل ہے. تو ہمیں یہ جنگ خود لڑنی پڑے گی. بالکل راشد صاحب, لیکن افغانستان کو بھی جو ہے وہ واضح کر دیا ہے کہ خارجیوں اور پاکستان میں کسی ایک کا انتخاب کر لیں. وزیر اعظم کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے. جی, اچھی بات ہے. یہ پہلے بھی اس قسم کی پاکستان کی طرف سے پازیٹیو بات آئی, کنوے کیے ہیں, وہ بات نہیں سنتے. تو اب ہمارا کرنے کا وقت ہے, ہمیں اسٹیٹمنٹ سے آگے جا کے فیصلے کرنے پڑیں گے, اور عملی طور پہ آن گراؤنڈ ہمارے جو ایکشنز ہیں دوز شوڈ اسپیک فار دیمسیلوز. ظاہر ہے ایجنٹیز جو ہمارے بچوں کی ہو رہی ہیں, شہادتیں ہو رہی ہیں FC کی, آرمی کی, اور اتنی قیمتی جانیں جو اللہ کی راہ میں وہ
शहादत उस वक्त पाया बहुत बड़ा ज़िया है। तो इस पे हमें कि हुकूमत को अगर किसी किस्म का कोई इस वक्त इब्हाम है तो वो दूर हो जाना चाहिए। अगर वो नहीं दूर होता तो फिर फेडरल गवर्नमेंट का काम है कि उसको कंपेल करे। और क्योंकि ये ऐसी चीज़ है, लॉ एंड ऑर्डर, सिक्योरिटी, सारी चीज़ें इस पर डिपेंड करती हैं। इसके बगैर ना मईशत को इस्तेहकाम होगा, ना सी पैक होगा, ना कोई मौशी सरगर्मी फरोग पा सकेगी और पाकिस्तान को एक डिस्टेबलाइज नेशन की हैसियत से देखा जाएगा। तो ये प्राइम रिक्वायरमेंट है और हमें स्टेप अप करना चाहिए बहसीयत नेशन इस अफरीद का मुकाबला करने के लिए। बिल्कुल। राशिद साहब, दहशतगर्दी को लेकर पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो बड़ी क्लियर है। आप क्या समझते हैं कि 35 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने एक बड़ी कामयाबी है, तो सर मज़ीद पाकिस्तान को क्या हिकमत अमली मुरतब करनी चाहिए मज़ीद अपनी पॉलिसीज़ को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और अफगानिस्तान को एक वाज़ेह पैगाम और भारत को पैगाम देने के लिए? सर देखिए, आप हलीफ ममालिक का जो डिप्लोमेसी का इस्तेमाल है वो करें, वो ज़्यादा मौसर अंदाज से करें। पहले भी आप कर रहे हैं, चीन और रूस को साथ मिला के उस पर दबाव डालें। अब तो अमेरिका भी मुतफक्किर है जो अफगानिस्तान में सिचुएशन है काउंटर टेररिज्म के हवाले से, आप उसके साथ भी रवाबित करें, टेक्नोलॉजी लाएँ, रिसोर्सेज लाएँ, अपना हाउस इन ऑर्डर करें। ये जो हमारे सियासी डिफरेंसेस हैं फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के दरमियान, वो दूर होने चाहिए। एक अप्रोच होनी चाहिए, एक सोच पे हम मुत्तकिज़ हों, एक अप्रोच के साथ आगे जाएंगे। फिर आपका कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटिव वैक्यूम है, उधर सिविल एडमिनिस्ट्रेशन फ़ाल नहीं है, पुलिस एक्टिव नहीं है, उसकी कैपेसिटी नहीं है। कैपेसिटी बिल्डिंग करें, रिसोर्सिंग करें, टेक्नोलॉजी का बेहतरीन इस्तेमाल करें, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस को ज़्यादा रिसोर्स करें और उसके एक जो नेशनल प्रायोरिटीज़ में इस चीज़ को नंबर 1 लाएं और एक बॉर्डर कंट्रोल का कंप्लीट निज़ाम लाएं, करप्शन का खात्मा करें। ये जो इलीगल स्पेक्ट्रम है क्राइम का जिससे ये पनपता है दहशतगर्दी, उसकी तरफ भी देखें और अफगान हुकूमत के साथ बात करें कि अगर आप तजारत और तजारती राहदारी जिस तरह वो अफगानिस्तान और उज़्बेकिस्तान खरलाची कॉरिडोर की तरफ आप बात करते हैं तो उस वक्त हो सकता है जब आप अमन लाएंगे अफगानिस्तान में। तो अगर वो चीज़ उनकी समझ से बालातर है तो हमें ये काम खुद करना पड़ेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया सर आपका। शौकत पराचर भी हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। और नवीद अकबर भी हमें अपडेट कर रहे थे, आप तीनों का बेहद शुक्रिया।